السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے اللہ پاک کا ایک ایسا مبارک نام کا وظیفہ لے کر حاضر خدمت ہوں کہ جس نام کو اگر آپ روزانہ رات کو سونے سے قبل پڑھنے کی اپنی عادت بنا لو تو اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دعا مومن کا ہتھیار ہے، اور فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک دعا سے زیادہ عزت والی چیز اور کچھ نہیں۔ دعا تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے، اور دعا ہر مصیبت پریشانی بلا کو روکنے والی ہے، اور اللہ پاک دعا کرنے والے سے بہت خوش ہوتا ہے، اور دعا کرنے والے کی ہر دعا کو قبول فرماتا ہے، اور بندہ اللہ کی بارگاہ میں جو کچھ مانگتا ہے اللہ پاک اسے عطا کرتا ہے۔ مگر یہ سب تب ہی ممکن ہے کہ جب بندہ کامل یقین کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ سچے دل سے گڑ گڑا کر دعا مانگے۔ تو پیارے آقا کے پیارے دیوانوں، روزانہ رات کو سونے سے قبل سب سے پہلے باوضو ہو جائے، اور صرف 7 مرتبہ اللہ پاک کا یہ مبارک نام، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، اس طریقے سے صرف 7 مرتبہ پڑھیں، اور اول اور آخر 3-3 مرتبہ کوئی سے بھی درود پاک ضرور پڑھیں، اور اس عمل کے بعد اللہ کی بارگاہ میں بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ سچے دل سے دعا کریں۔ اس عمل کے باعث اللہ کی بارگاہ میں جو مانگو گے اللہ پاک تمہیں وہ عطا فرمائے گا۔ تو کامل یقین کے ساتھ روزانہ رات کو سونے سے قبل یہ مبارک عمل ضرور کریں۔